अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, होप आप सब खैरियत से होंगे। आज हम स्ट्रेंज ट्रायल का पार्ट 6 पढ़ने जा रहे हैं। ये एक प्ले है जो लेविस कैरोल ने लिखा है, जिसमें वो एक एलाइस की ड्रीम के बारे में डिस्कस करता है, जिस ड्रीम में वो एक ट्रायल में ट्रायल को देख रही होती है। अब हमने पढ़ा था कल की वीडियो में कि वो नेक्स्ट विटनेस को बुलाया जाता है। पहला जो है वो हेयर होता है। वो पहला विटनेस जो है वो कौन होता है? पहला विटनेस मार्च हेयर होता है, हिटर होता है पहला विटनेस। उसके साथ साथ मार्च हेयर और डॉर्माउस उसको हेल्प कर रहे होते हैं, लेकिन वो सारे कंफ्यूज होते हैं। अब दूसरे विटनेस को बुलाने का हुक्म दिया जाता है। तो वाइट रैबिट क्या करता है, वो ट्रम्पेट बजाता है और वो नेक्स्ट विटनेस को बुलाता है। एंटर कुक, शी कैरीज अ लार्ज पेपर पॉट, एवरीवन बिगेन टू स्नीज। अब जो दूसरा विटनेस है वो कौन आता है? वो कुक आता है, यानी कि जो सब खाना सब्जी बनाता है घर में, या जो बादशाह के लिए या क्वीन का जो ये टार्ट चोरी हुआ होता है, तो उसका वो कुक आ जाता है जिसने वो बनाया होता है। और इसके हाथ में एक बहुत बड़ा मिर्ची का पॉट होता है। जब ये कोर्ट रूम में आ जाता है तो सबको छींक आना शुरू हो जाता है। Alice, that is the Duchess cook. She loves to put pepper into everything. Alice उठती है और कहती है जो ये डचस है इसका कुक है ये, और इसको अच्छा लगता है, क्योंकि डचस को अच्छा लगता है हर चीज़ में क्या डालना, मिर्ची डालना। किंग, गिव योर एविडेंस। वो भी अब उसको कहता है कि तुम अब अपनी एविडेंस दे दो, तुम अपनी एविडेंसेस दे दो इस कुक को। कुक शांत, यानी कि ये कहता है कि नहीं, मैं नहीं दे सकता। वाइट रैबिट, यूर मैजेस्टी मस्ट क्रॉस एग्जामिन द विटनेस। और वाइट रैबिट उठता है, वो कहता है कि हमें जो हमारा जो विटनेस है इसको हमें क्रॉस एग्जामिनेशन करना चाहिए। King, well, if I must frown and looks at cook, what are tarts made of. King जो है वो इसकी तरह देखता है, और जब जब हम किसी को घूर के देखते हैं तो हमारी जो आईब्रोज है ये जैसे एक ही जगह जमा हो जाती है, और ये इसी मतलब जेस्चर में किंग जो है वो इसको देखता है और इसको कहता है टार्ट्स किसके बने हुए होते हैं। कुक जो है वो कहता है पेपर मोस्टली मिर्ची के ही बने होते हैं। डॉर्माउस स्लीपली ट्रिकल, और जो ये डॉर्माउस है ये सोया होता है, लेकिन ये जैसे कि सब सुन रहा होता है, लेकिन जैसे सोने की एक्टिंग कर रहा होता है। ये कहता है वो ट्रिकल्स की बनी होती है, यानी कि राब की बनी होती है। वो लिक्विड एक होता है जो बहुत मोटा होता है, जो यूजुअली स्वीट डिश में डाला जाता है। Going, collar that dormouse, behead the dormouse, pinch him off with his whiskers. Caught in confusion, they chase dormouse and throw him out of the court. In the general confusion, cook escapes. अब क्वीन को गुस्सा आता है, वो कहती है इसको उठाओ, इसको यहाँ से दफा करो, इसको यहाँ से निकालो, और इसको जो इसकी जो विस्कर्स है उनकी हेल्प से इसको यहाँ से निकाल लो। तो कोर्ट में एक कन्फ्यूजन सा क्रिएट होता है जब ये क्वीन बोलती है। अब सब क्या होता है, वो सब डॉर्मोस के पीछे चले जाते हैं, और दे चेज डॉर्मोस एंड थ्रो हिम आउट ऑफ द कोर्ट। वो उसको कोर्ट से बाहर निकालते हैं। तो इस कन्फ्यूजन में कुक भाग जाता है। King, where is the witness? She has disappeared. Relieved, never mind. Call the next witness. King कहता है अब विटनेस कहाँ गया? जो ये शहादत आया था, कुक आया था दूसरा, ये कहाँ गया? शी हैज डिसअपियर्ड। रिलीव्ड, यानी कि वो यहाँ से चला गया। नेवर माइंड, कॉल द नेक्स्ट विटनेस। ये कहता है चलो अब दूसरे विटनेस को बुला लो। किंग कहता है to Queen, really my dear, you must examine the next witness. My forehead aches so. अब बादशाह कहता है क्वीन को कि अब जो नेक्स्ट विटनेस आएगा उसको तुम एग्जामिन करो, तुम उसको क्वेश्चन आंसर्स पूछो, क्योंकि अब मैं थक चुका हूँ, मुझे सिर दर्द हो रहा है, और मेरा जो है फोरहेड वो भी बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है। वाइट रैबिट ब्लोज ट्रम्पेट अलाइज। अब जो वाइट रैबिट है वो क्या करता है, वो ट्रम्पेट बजाता है, और तीसरा विटनेस आ जाता है। और तीसरा विटनेस कौन होता है? ये एलाइज
ایلائس ہوتی ہے, یہ چھوٹی لڑکی ہوتی ہے. ایلائس جمپس اپ ان سرپرائز ہیئر, وہ اس کو ایک عجیب سا سرپرائز لگتا ہے, وہ اٹھتی ہے اور جمپ کرتی ہے. شی کراسز اوور دا جوری باکس, دا جوری فال ان آل ڈائریکشنز. ایلائس اٹھ کے چلی جاتی ہے اور اس ٹیبل جہاں پہ جوری باکس ہوتی ہے وہ اس کے اوپر سے اٹھ کے چلی جاتی ہے, اور جو جوری ہوتی ہے وہ اپنا ادھر ادھر کی طرح کر دیتے ہیں, اور وہاں پہ کچھ کیوس جیسا کریٹ ہوتا ہے. ایلائس او آئی بیگ یور پارڈن, وہ معافی مانگتی ہے کہ مجھے معاف کرو. کنگ the trial cannot proceed until all the jurymen are back in their proper place. All اب جو ہے جب یہ جمپ مارتی ہے اس کی وجہ سے وہ جوری میں جو وہ 12-20 یا برڈس ہوتے ہیں وہ ادھر ادھر ہو جاتے ہیں. تو کنگ آرڈر کرتا ہے کہ اب ایلائس معافی مانگتی ہے, لیکن کنگ کہتا ہے جب تک یہ واپس اپنی اپنی جگہ پہ جوری کے جو ممبرس ہیں یہ نہیں پہنچیں گے تب تک ٹرائل سٹارٹ نہیں ہوگی. ایلائس ارینج جوررس ان جوری باکس, ہینڈس اور سلیٹس اینڈ پینسلس, اور ایلائس جو ہے وہ اب مدد کرتی ہے ان جوررس کو جوری باکس میں واپس ترتیب سے بیٹھنے کی, اور ان کو جو سلیٹس اور پینسلز ہوتے ہیں انہیں کی کاپی پینسل جو ان کے پاس ہوتی ہے جس پہ ٹرائل کے بارے میں لکھ رہے ہوتے ہیں وہ ان کو واپس دے دیتی ہے, وہ ان کو ارینج کر کے دے دیتی ہے. کنگ واٹ ڈو یو نو اباؤٹ دس بزنس, اس کو کہتا ہے بادشاہ تم اس کے بارے میں کیا جانتی ہو, اس بزنس کے بارے میں. کس بزنس کے بارے میں, کہ نیو جو ہے وہ کیسے پھنسا, اس کا ایکوزیشن کیا ہے, ویدر اس نے ٹارچ چوری کی ہے کہ نہیں کی ہے. ایلائس کہتا ہے کچھ بھی نہیں جانتی ہوں. کنگ کہتا ہے نتھنگ واٹ ایور, مطلب یہ کیا مطلب ہوتا ہے. اب یہاں پہ کچھ ورڈس ہے جن کی میننگ دی گئی ہے, آپ ان پہ سینٹینسز بنائیں گے. نیو کا مطلب ہوتا ہے اے جیک کارڈ, ہیئر اٹ مینس اے ڈس آنیسٹ مین. یہاں پہ نیو کا مطلب جیک کارڈ ہوتا ہے یہاں پہ, لیکن اس جو ہمارا جو یہ اسٹرینج ٹرائل ہے اس میں نیو کا مطلب ڈس آنیسٹ مین, یعنی کہ جس نے کوئی مطلب ڈس آنیسٹی کی ہو, کہیں پہ دھوکہ دیا ہو, اس کو ہم نیو کہتے ہیں. اسکرال اے لانگ رول آف پیپر, اسکرال کہتے ہیں ایک لانگ جو رول ہوتا ہے پیپر کا, اس کو اسکرال کہتے ہیں. وگ ہوتا ہے جب کسی کے بال نہیں ہوتے ہیں وہ کیا پہنتا ہے, وہ آرٹیفیشیل ہیئرس پہنتا ہے, اس کو ہم وگ کہتے ہیں. جوری دا باڈی آف پرسن اپوائنٹڈ ٹو ہیئر اے کیس, جوری کہتے ہیں ایسے لوگ جو اپوائنٹ کیے جاتے ہیں کسی کیس کی سنوائی کو سننے کے لیے. جیسے مطلب ہمیں بھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا محلوں میں کوئی فیصلہ ہوتا ہے یا کچھ ہوتا ہے, وہاں پہ کچھ لوگوں کو جمع کیا جاتا ہے تاکہ سب کی بات کو اچھے سے سنی جائے, اس کے بعد کوئی ڈیسیجن دیے جائے. جوررس ممبرس آف اے جوری کے جو ممبرس ہیں ان کو جوررس کہتے ہیں. پٹ ڈاؤن کا مطلب ہوتا ہے رائٹ ڈاؤن, لکھ کے رکھنا. ٹارٹ این اوپن پیسٹری کیس ود اے فلنگ یوزلی آف سم تھنگ سویٹ, ٹارٹ کہتے ہیں جو پیسٹری کیس ہوتا ہے جس میں مطلب کیا ہوتا ہے, اس میں فلنگس ہوتی ہے کچھ سویٹس کی, مطلب جیسے ہم نے پہلے بھی پڑھا کہ ٹارٹ میں کیا ہوتا ہے, اس میں جو فریش فروٹس ہوتے ہیں ان کی فلنگس ہوتی ہے. ایکوزیشن دا ایکٹ آف چارجنگ سم ون ود اے کرائم, ایکوزیشن کا مطلب ہوتا ہے کسی نے کوئی کرائم کیا ہوتا ہے اس کو چارج کرنا اس کے لیے, جیسے وہاں پہ نیو کو بلایا جاتا ہے, کٹگرے میں کھڑا کیا جاتا ہے. ورڈکٹ اے ڈیسیجن اور ججمنٹ, کوئی ڈیسیجن یا ججمنٹ کو ہم ورڈکٹ کہتے ہیں. فجٹ ٹو میک کنٹینیوس اسمال مومنٹس, فجٹ کا مطلب ہوتا ہے ایک جگہ نہیں رہنا, ادھر ادھر کرنا, جیسے چھوٹے بچے کرتے ہیں ادھر ادھر ایک کمرے سے دوسرے کمرے جاتے ہیں. تو اسی طرح جو ہے مارچ ہیئر جو ہے وہ بھی عجیب حرکتیں کر رہا تھا, ادھر ادھر کنٹینیوسلی موو کر رہا تھا جب اس کو کنگ کوشچنس پوچھ رہا تھا. تو اس کے ساتھ ہمارا جو یہ ہے پارٹ 6 وہ بھی اس کا کمپلیٹ ہو گیا. انشاءاللہ ہم جو ہماری جو تھرڈ وٹنس ہے ایلائس ہے, اب ہم دیکھیں گے کہ وہ کنگ کے ساتھ کس طرح پیش آتی ہے اور وہ کس طرح آگے اس ٹرائل کو لینے میں ہیلپ کرتی ہے. اسٹے ہوم, اسٹے سیف.